رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزیزان گرامی معزز خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم آج قرآن مجید کے اس درس کی ابتدا کر رہے ہیں اور ارادہ یہ ہے کہ انشاءاللہ پورے قرآن مجید کی تفسیر جس حد تک اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. دعا کر لیں اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں اخلاص اور قبولیت نصیب فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى، اور جب تم نے یہ کہا اے موسیٰ، لَن نُؤْمِنَ لَكَ، ہم تجھ پہ یقین نہیں کریں گے، حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، جب تک کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنی کھلی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیں. فَأَخَذَتْكُمُ السَّاعِقَةُ، پھر تمہیں ایک بجلی کی کڑک نے آن پکڑا. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور یہ سب تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے 70 نمائندوں کو لے کے کوہ طور پہ تشریف لے گئے. وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے احکامات عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو ہم کلامی کا شرف نصیب فرمایا. بہت سی چیزوں کے بارے میں یہ حلال ہے یہ حرام ہے تعلیمات دے دی گئیں. جب یہ تعلیمات اور یہ ہم کلامی ان 70 نمائندوں کو بتائی گئی، انہوں نے کہا واہ، ہم تو ماننے کو تیار نہیں، جب تک کہ ہم اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں تمہارے ساتھ بات کرتے ہوئے، یہ بات ہم نہیں مانیں گے. اب یہ انتہائی بےہودگی کی بات تھی کہ اللہ کے رسول پہ ایمان لانا جو ہے وہ تو ایمان بالغیب ہوتا ہے. ایک مرتبہ آپ ایمان بالغیب لے آئے اور آپ نے کہا کہ ہم اللہ کے اس شخص کو اللہ کا رسول مانتے ہیں، تو اب ہر وہ چیز جو ہمیں نظر نہیں آتی اللہ کے رسول کو نظر آتی ہے، گویا کہ ہمیں نظر آتی ہے، ماننا پڑے گا، یہی ایمان بالغیب ہے. اس قاعدے سے وہ منکر ہو گئے. فرمایا بجلی کی کڑک آئی اور سائقہ، وہ بے ہوش بے جان ہو کے وہ گر گئے. اس کے بعد اللہ نے انہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا پہ پھر زندہ کیا، انہوں نے پھر توبہ کی. بات یہ ہے کہ یہ مطالبہ کرنا کہ ہر چیز ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں، یہ مطالبہ درست نہیں ہے. وہ علامہ کہتے ہیں کہا تصویر نے تصویر گر سے، نمائش ہے تیری میرے ہنر سے، ولیکن کس قدر نامنصفی ہے کہ تو پوشیدہ ہے میری نظر سے. تو مصور جواب دیتا ہے کہ گراں ہے چشم بینا دیدہ ور پر، جہاں بینی سے کیا گزری شرر پر. آگے میں بھول رہا ہوں، جہاں بینی سے کیا گزری شرر پر، نظر درد و غم و سوز و تب و تاب، تو اے ناداں قناعت کر خبر پر.
تصویر پھر یہ کہتی ہے کہ خبر عقل و خرد کی ناتوانی، نظر دل کی حیات جاودانی، نہیں ہے اس زمانے کی تب و تاب سزاوار حدیث لنترانی. تو مصور کا آخری جواب یہ ہے کہ تو ہے میرے کمالات ہنر سے، نہ ہو نومید اپنے نقش گر سے، میرے دیدار کی ہے ایک یہی شرط کہ تو پوشیدہ، کہ پوشیدہ نہ ہو تو اپنی نظر سے. اپنے آپ کو پہچانو، اپنے مصور کو بھی پہچان لو گے. ہر جگہ یہ مطالبہ کرنا کہ ہمیں سب کچھ اپنی نگاہوں سے نظر آئے، یہ مطالبہ بچپنے کا ہے. بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان نہیں دیکھ سکتا اور اس کو انتظار کرنا چاہیے. اس موقع پہ بائبل کی ایک عجیب تضاد بیانی سامنے آتی ہے. قرآن تو یہ کہتا ہے کہ ان کو بجلی کی کڑک میں آن لیا، بے ہوش ہو گئے، بے جان ہو گئے. بائبل یہ لکھتی ہے کہ یہ کتاب خروج باب 24 آیت نمبر 10 اور 11 میں لکھتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا دیدار عطا فرمایا، انہوں نے اپنی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو دیکھا اور اللہ تعالیٰ نے اپنی ہاتھوں سے ان کو کھلایا اور پلایا. اور آگے چل کے یہاں پہ بھی آ رہی ہے بات، آگے چل کے اسی بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ نے مطالبہ کیا کہ رب ارنی انظر الیک، اے اللہ مجھے اپنا دیدار عطا فرما، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو مجھے نہیں دیکھ سکتا موسیٰ، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. اب یہ کھلی کھلی تضاد بیانی ہے کہ حضرت موسیٰ کی امت تو اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہی ہے اور اللہ کا رسول جو ہے وہ اللہ کو نہیں دیکھ سکتا. یہ دوسری بات جو ہے، یہ بائبل میں کتاب خروج باب نمبر 33 اور آیت نمبر 18 سے 23 تک بیان کی گئی ہے. یہ کھلی کھلی ایک تضاد بیانی ہے. اس معاملے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا انسانی بس میں نہیں ہے. یہ جو ہمارا نظام ہے یہ اس قابل نہیں ہے، ہمارا جسمانی نظام، اس کے قوا، اس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تجلی کو برداشت کر سکے. یہی وجہ ہے کہ باقی ہم چل کے پڑھیں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ مطالبہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا لن ترانی، موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکے گا. ہاں تو اگر ایک نظارہ کرنا چاہتا ہے تو میں اپنی تجلی پہاڑ پہ کرتا ہوں، تو صرف ذرا پہاڑ کو دیکھ لے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک عکس، اپنی ایک تجلی کوہ طور پہ جب کی تو پہاڑ تو ریزہ ریزہ ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام خر موسیٰ صاعقہ، بے ہوش ہو کے گر گئے. تو وہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت، ایک تجلی، اور وہ بھی ان پہ نہیں پہاڑ پہ آ رہی تھی، اس کو بھی برداشت نہیں کر سکے. تو اللہ تعالیٰ کو روح در روح اس دنیا میں دیکھنا انسان کے بس میں نہیں ہے. ہاں اللہ تعالیٰ انسان کو آخرت میں اتنی قوت عطا فرما دیں گے، اس لیے کہ وہ نظام ہی الگ ہوگا، نظام کائنات، نظام تخلیق، نظام فطرت، قوانین فطرت، سب کچھ الگ ہوں گے، مختلف ہوں گے. وہاں انسان کو اللہ تعالیٰ اتنی طاقت عطا فرما دیں گے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی زیارت اور دیدار سے مشرف ہوگا. ثم بعثناکم من بعد موتکم، پھر تمہارے مرنے کے بعد ہم نے تمہیں دوبارہ زندہ کر دیا. وہ جو بجلی کی کڑک سے تم بے جان ہو کے گر گئے تھے، ہم نے پھر تمہیں زندگی عطا کی. لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بندے بنو. وظللنا علیکم الغمام، ہم نے تم پہ ابر کا سایہ کر دیا. یہ صحرا سینا اور یہ سارا علاقہ بہت سخت دھوپ ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، اور اس زمانے میں اتنا سبزہ اور اتنے درخت نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی امت کے لیے، چونکہ یہ جہاد میں نکلے ہوئے تھے، ان کا ایک اکرام یہ فرمایا
कि इन पे मुसलसल बादल का साया कर दिया ताकि इन्हें धूप की तकलीफ ना हो। वह अनजलना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने मन और सलवा दो इंतहाई लजीज खाने तुम पे नाजिल कर दिए। ये क्या था साहब? ये एक तो नबाताती स्वीट डिश थी और एक तीतर का गोश्त था। तीतर से मिलता जुलता एक परिंदा था और उसका वो इतनी कसरत से आ जाता था कि वो पकड़ के उसको पका लेते थे, खा लेते थे। तो इंतहाई लजीज गोश्त था परिंदे का और इंतहाई लजीज एक नबातात थी मीठी, ये मन्नो सलवा थी। ये अल्लाह ने इतनी कसरत से उनको अता कर दी कि उनको इसके ढूंढने में, पकाने में कोई किसी किस्म का तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। और हमने फरमाया कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, ये तय्यिबात में से जो भी हमने तुम्हें रिज़्क़ अता फरमाई है उनको खूब खाओ। वमा ज़लमूना, हमने इन पे कोई जुल्म नहीं किया। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, और ये खुद अपने आप पे जुल्म किया करते थे। वइज़ कुलना, और जब हमने इनसे कहा उदखुलू हाज़िहिल क़रिया, इस बस्ती में दाखिल हो जाओ फातिहाना तौर पर। फ़कुलू मिन्हा हैथु शिअतुम रग़दन, और इसमें जो जी चाहे तुम जी भर के मर्जी से तुम खाओ पियो। वदखुलुल बाबा सुज्जदन, और इस शहर के दरवाजे से सर झुकाए हुए सजदा करते हुए दाखिल हो। मुतकब्बिराना, फातिहा आमतौर पर मुतकब्बिर हो जाता है, मुतकब्बिराना तौर पर दाखिल मत होना। वकूलू, और यूं कहते हुए दाखिल होना हित्ता, ऐ अल्लाह तेरी मगफरत तेरी माफी, हमारे गुनाह माफ कर दे। और ये हित्ता का एक मफहूम ये भी है कि जिन लोगों पे तुम फतह पा रहे हो उनको भी माफ करते हुए, कि आम माफी का ऐलान करते हुए, लोगों के साथ आम दरगुजर का रवैया इख्तियार करते हुए तुम इस शहर में दाखिल हो जा। नग़फिर लकुम खताया, हम तुम्हारी खताएं भी माफ करते जाएंगे। वसनज़ीदुल मुहसिनीन, और जो लोग एहसान करने वाले हैं उनको हम और ज्यादा देंगे, और ज्यादा देंगे। فبدل الذين ظلموا, बदला बदल दिया उन लोगों ने जिन्होंने के जुल्म किया, कौलन इस कौल को, गैर लजी कील लहुम, और किसी कौल के बदले, जो कहा गया था वो नहीं किया इन्होंने, कुछ और कर गुजरे। فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ, इन जुल्म करने वालों पे हमने आसमान से अजाब नाजिल कर दिया। बिमा कानू यफसुकून, क्योंकि वो अल्लाह की नाफरमानी कर रहे थे। अजीजाने गरामी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा में दाखिल हुए तो आप मुस्तकिल अल्लाह का जिक्र फरमा रहे थे। आपकी गर्दन झुकी हुई थी और इस कदर झुकी हुई थी कि हदीस में है कि आपकी ठोड़ी बार बार ऊंट की कोहान से टकराती, और आप अल्लाह की तकबीर बयान करते हुए और अल्लाह की नुसरत पे हम्द करते हुए मक्का मुकर्रमा में फातिहाना दाखिल हुए। बिल्कुल यही हुक्म यहाँ दिया जा रहा है कि तुम शहर में जब फातिहाना दाखिल हो तो आम माफ़ी का ऐलान करते हुए और अल्लाह से माफ़ी के तलबगार होते हुए अल्लाह के हुजूर झुकते हुए तुम दाखिल होना। मुतकब्बिराना तौर पे फसाद बपा करते हुए, लोगों को लूटते हुए, लोगों की इज्जतों से खेलते हुए नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं करना।